सूरह अल अलक हिंदी में। सूरह अल अलक इस्लाम के पवित्र ग्रंथ कुरान का 96वां सूरह है। इसमें 19 आयतें हैं। ये सूरह पारा नंबर 30 में है। इस सूरह का नाम दूसरी आयत के अलक खून का लोथड़ा शब्द से दिया गया है। सूरतुल अलक मक्कीया। بسم الله الرحمن الرحيم شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اقرأ بسم ربك الذي خلق اے محمد صلى الله عليه وآله وسلم اپنے پروردگار کا نام لے کر پڑھو جس نے عالم کو پیدا کیا خلق الانسان من علق جس نے انسان کو خون کی پھٹکی سے بنایا اقرأ وربك الأكرم پڑھو اور تمہارا پروردگار بڑا کریم ہے الذي علم بالقلم جس نے قلم کے ذریعے سے علم سکھایا علم الانسان ما لم يعلم اور انسان کو وہ باتیں سکھائی جس کا اس کو علم نہ تھا كلا ان الانسان ليطغى مگر انسان سرکش ہو جاتا ہے رآه استغنى جبکہ اپنے تئیں غنی دیکھتا ہے ان الى ربك رجعا کچھ شک نہیں کہ اس کو تمہارے پروردگار ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے ارأيت الذي ينهى عبدا اذا صلى بھلا تم نے اس شخص کو دیکھا جو منع کرتا ہے یعنی ایک بندے کو جب وہ نماز پڑھنے لگتا ہے ارأيت ان كان على الهدى او امر بالتقوى بھلا دیکھو تو اگر یہ راہ راست پر ہو یا پرہیزگاری کا حکم کرے تو منع کرنا کیسا ارأيت ان كذب وتولى اور دیکھ تو اگر اس نے دین حق کو جھٹلایا اور اس نے منہ موڑا تو کیا ہوا الم يعلم بان الله يرى کیا اس کو معلوم نہیں کہ اللہ دیکھ رہا ہے كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية دیکھو اگر وہ باس نہ آئے گا تو ہم اس کی پیشانی کے بال پکڑ کر گھسیٹیں گے ناصية كاذبة خاطئة یعنی اس جھوٹے خطاکار کی پیشانی کے بال فلیدع نادیہ تو وہ اپنے یاروں کی مجلس کو بلا لے سندع الزبانیہ ہم بھی اپنے موکلان دوزخ کو بلائیں گے كلا لا تطعه واسجد واقترب دیکھو اس کا کہا نہ ماننا اور سجدہ کرنا اور قرب الہی حاصل کرتے رہنا ہلو دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں سے شیئر کریں نئے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن پانے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے آئیکن کو دبا دیں